اب لوٹ لیا باغ حسینی کو خزاں نے، چھوڑا گل زہرا کو ہر ایک سرو رواں نے، پھل مرچی کا کھایا علی اکبر سے جوان نے، مظلوم کھڑے تھے، جب لوٹ لیا باغ حسینی کو خزانے، ریتی پہ عزیزوں کا مرقع تو ہے اب تر، شہ کا ہے یہ نقشہ کہ ہے تصویر سے شردہ، فرزند ہے مسلم شیر کے دل بر، قاسم ہے نہ عباس نہ اکبر ہے نہ اصغر، قاسم ہے نہ عباس نہ اکبر ہے نہ اصغر، سب نظر کو دربار پیمبر میں گئے ہیں، رخصت کو اکیلے شہدی گھر میں گئے ہیں، جب لوٹ لیا باغ حسینی کو خزانے، خیمے میں مسافر کا وہ آنا تھا قیامت، ایک ایک کو چھاتی سے لگانا تھا قیامت، آنا تو غنیمت تھپ جانا خزانے، حضرت کا یہ کہنا کہ پہن صبر کرو سب، امت کے لیے والد صاحب نے سہے جب، وہ کہتی تھی کیوں کر میں نہ روؤں صفت اب، تم پہنو کفن اور نہ بنے ہائے میری قبر، تم پہنو کفن اور نہ بنے ہائے میری قبر، لٹتے ہوئے اماں کا گھر ان آنکھوں سے دیکھا، ہے تہ خنجر تمہیں کن آنکھوں سے دیکھوں، جب لوٹ لیا باغ حسینی کو خزانے، زینب کی وہ زاری وہ سکینہ کا بلکنا، وہ ننی سی چھاتی میں کلیجے کا دھڑکنا، منہ چاند سا اور کان میں بندے کا چمکنا، حضرت کا وہ بیٹی کی طرف یاس تکنا، حضرت کا وہ بیٹی کی طرف یاس تکنا، حضرت سے یہ ظاہر تھا کہ معذور ہوں میری، پیدا تھا نگاہوں سے کہ مجبور ہوں بی بی، جب لوٹ لیا باغ حسینی کو خزانے۔